حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کے پاس ایک عورت آئی اپنی بیٹی کو لے کر، آ کر کہا کہ اللہ کے نبی، میں نے سنا ہے آپ مردوں کو زندہ کرتے ہیں اور اللہ کی عطا کے ساتھ آپ مریضوں کو بھی شفا دیتے ہیں۔ اے اللہ کے نبی، میری ایک بچی ہے جس کا میں نے بہت علاج کرایا ہے، وہ اس کو شفا نہیں مل رہی، وہ صحت یاب نہیں ہو رہی، لہٰذا مجھے کسی نے بتایا ہے، مجھے کسی نے کہا ہے کہ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پاس چل جا، وہ اللہ کے نبی، اللہ کے پیغمبر حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام مردوں کو بھی زندہ کرتے ہیں اور بیماروں کو بھی صحت یاب کرتے ہیں، لہٰذا اے اللہ کے نبی، میں آپ کے بوڑھے پر آئی ہوں صرف یہی بھیک مانگنے کے لیے، اپنی بچی کو صحت یاب کرانے کے لیے، لہٰذا آپ اللہ سے دعا کریں کہ میری بچی صحت یاب ہو جائے۔ اللہ کے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اے ماں، اے مئی، تو نے ٹھیک کہا، تجھے جس نے کہا ٹھیک کہا، حق کہا، میں مردوں کو بھی زندہ کرتا ہوں اور مریضوں کو بھی شفا دیتا ہوں صرف اپنے علاقے تک۔ اے مئی، تو باہر سے آئی ہے، لہٰذا تیرے لیے میرے پاس کوئی شفا نہیں، تو چلی جا یہاں سے۔ اس عورت کو مانگنے کا طریقہ آتا تھا، مانگنے کا سلیقہ آتا تھا۔ اس عورت نے کہا کہ اللہ کے پیغمبر، کہ اللہ کے نبی، اگر میں تیرے کنویں سے خالی واپس چلے جاؤں تو لوگ کیا کہیں گے، لوگ کیا کہیں گے، اللہ کے نبی کے پاس عورت خالی چلی گئی ہے، کہ اللہ کے نبی، آپ اللہ سے دعا مانگیں، میری بیٹی کو صحت یاب کرا دیں۔ حضرت سیدنا عیسیٰ علیہ السلام اللہ رب العزت کی بارگاہ میں عرض کی کہ باری تعالی، یا مولا، یہ عورت تو اس طرح کہہ رہی ہے۔ اللہ رب العزت نے فرمایا کہ اے میرے پیغمبر، اے عیسیٰ، اگر تیرا دل چاہتا ہے تو اس کی بیٹی کو شفا دے دے، مگر یہ بات دل میں یاد رکھنا، یہ تیرا منصب نہیں ہے، یہ منصب ہے تا حضرت سیدنا اماں امنہ رضی اللہ تعالی عنہا کے لال کا منصب ہے، یہ منصب ہے تا میرے محبوب نبی آخر الزمان حضرت احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ منصب ہے، یہ بات دل میں یاد رکھنا، یہ تیرا منصب نہیں ہے، بیٹھے ورق قرآن دے پھول سارے تیری شان جھیاں، نہ کوئی اور بیٹھا، بیٹھے ورق قرآن دے پھول سارے تیری شان جھیاں، نہ کوئی اور بیٹھا، تیری شان نال کرے مقابلہ جڑا، ان عاشقاں اصلی چور بیٹھا، کوئی نور آکھے، کوئی بشر آکھے، پوندے رات دی یہ شور ڈٹھا، اللہ والیاں گل مکا چھوڑی، تساں ہور ڈٹھا، اساں ہور ڈٹھا، اللہ والیاں گل مکا چھوڑی، تساں ہور ڈٹھا، اساں ہور ڈٹھا۔ اے عیسیٰ، اے میرے پیغمبر، یہ بات دل میں یاد رکھنا، یہ تیرا منصب نہیں ہے، یہ تیرا منصب نہیں ہے، یہ منصب ہے تو میرے محبوب نبی آخر الزمان حضرت سیدنا احمد مجتبیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا منصب ہے۔